السلام علیکم، آپ کا میزبان منتظم الحسن آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ کیسے ہم سب لوگ، امید ہے سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں انہیں جانور پی کے یوٹیوب چینل، ویلکم ٹو اوور یوٹیوب چینل۔ تو آج میں مویشی منڈی ملو موڑ ضلع جھنگ میں موجود ہوں، آج آپ کی خدمت میں کٹیوں کی ویڈیو لے کے حاضر ہوں۔ امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو بے حد پسند آئے گی۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ چینل پر نئے ہیں، سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میری اپلوڈ ہونے والی ہر نئی ویڈیو آپ لوگوں تک بر وقت پہنچ سکے۔ ماشاءاللہ فرسٹ نمبر والی کیلی نسل کی جناب کٹی چیک کریں، ماشاءاللہ کیلی نسل کی، ماشاءاللہ بہت پیاری کٹی جناب، چیک کر سکتے ہیں۔ اچھا بھائی، اس کی عمر کتنی ہے؟ ڈیڑھ سال ہے، صحیح ہے۔ تو کیلی ان سے دیں نا، کیلی نسل۔ اس کا ریٹ کی فائنل ہو جاسی؟ 95 مطلب کہ 95,000 ہے، 95,000 ہے ریٹ، بہت زیادہ نہیں دس رہے ہو یار، مناسب ریٹ دسنا مناسب۔ اے ہوں کتنی اپنا فائنل فائنل ہو جاسی؟ 80 دی فائنل، صحیح۔ یہ دوسرے نمبر والی جو ہے کٹی ہے، اس کی تفصیل لیتے ہیں۔ اچھا یہ اپنا، اس کی عمر کتنی ہے؟ 2 سال، صحیح۔ یہ نسل کی ہے؟ نہیں، ایک سال دی یار کٹی ہے میرا سال، ایک سال دی ہے، ایک سال دی کٹی ہے، عمر ہی نہیں پتہ۔ پہلے چھوٹے بھائی کو پتہ نہیں تھا کہ ان کی ایج کا بھی اسے نہیں پتا تھا۔ اس کی ایج کتنی ہے بھائی؟ یہ جو پہلے، نہیں نہیں، عمر کتنی؟ عمر 1 سال ہوگی، 1 سال۔ اس کی عمر کتنی ہے؟ 1 سال ہے عمر، صحیح ہے۔ تو اپنا ڈیمانڈ کیا ہے اس کی گھر؟ 85,000 فی پٹا کے حساب سے، 75-85۔ مزید پیار محبت ہو جائے گی، اگلی دکھائیں ذرا۔ اس کی نسل کیا ہے؟ اس کی راوی، راوی پیور راوی ہے۔ یہ اور بھی ادھر کٹیاں موجود ہیں، ان میں کچھ اپنا کیلی نسل کی ہیں، کچھ جناب راوی نسل کی ہیں، کچھ پیور نیلی راوی نسل کی ہیں۔ اور ان کی ایج جو ہے میکسیمم جو ہے یہی 1 سال ہے، 1 سال 1.5 سال ان کی عمریں ہیں۔ اور فی پٹھا کے حساب سے یہ 75,000-85,000 بتا رہے ہیں، لیکن اس میں مزید پیار محبت ہو جائے گی۔ اگر کوئی دوست یا بھائی اس طرح کی چھوٹی کٹیاں خریدنا چاہتا ہے تو جناب سکرین پر نمبر موجود ہے جناب، آپ ہم سے رابطہ کر کے منڈی وزٹ کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ آپ کو مناسب ریٹ میں انشاءاللہ کٹیاں لے کر دیں گے۔ تو امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی تو ویڈیو لائک کر دیں، کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اپنے بھائی منتظم الحسن کو اجازت دیجیے، دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔